बिस्मिल्लाहिर्रहमान। जनाब स्पीकर मेरे माइक खोलें वो इधर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे बहुत से जी प्लीज ऑर्डर इन द हाउस। मेरे बहुत से कुलीग्स ने आइल के दोनों तरफ से तकारीर कर ली हैं और कल का वाकया या परसों का वाकया जो है वो उस पर डिटेल बहस हो गई है। लेकिन जनाब स्पीकर जब आप कहें कि खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं तो उसका क्या रिएक्शन आएगा? क्या आप पाकिस्तान का वजूद जो है एक शख्स के वजूद के साथ नथी कर दें? ये अल्फाज जो हैं ये इस किस्म का रिएक्शन जो कल रात को आया है उसको जस्टिफाई कर देते हैं। या ये कहा जाए कि मैं पश्तूनों का लश्कर लेके पंजाब पे हमला आवर होऊंगा, तो इस किस्म के अल्फाज कल रात का रिएक्शन जो है उसकी जस्टिफिकेशन दे देते हैं। मैं नहीं कहता कि वो कल रात का जो है रिएक्शन था वो आइसोलेशन में कोई जस्टिफाइड था। नो, इट वॉज ए रिएक्शन ऑफ व्हाट हैपेंड डे बिफोर यस्टरडे। जिस किस्म की जबान जो है इस्तेमाल की गई, जिस किस्म की जबान इस्तेमाल की गई, ये ऊपर वाले बैठे हुए हमारे दोस्त, हमारे कुलीग्स इस हाउस को यही रिपोर्ट करते हैं, हमारे कुलीग्स ही हुए, उन्होंने भी एहतजाज किया। पीटीआई की लीडरशिप को और सारे हाउस की लीडरशिप को जाके उनको मनाना पड़ा। आप बताएं कि किसी वक्त भी मैं नहीं समझता कि कभी भी इस ऐवान की तारीख में इस हाउस की और प्रेस गैलरी की यूनानिमिटी हो कि वो भी हर्ट हुए हों और हम भी हर्ट हुए हों। पाकिस्तान के वजूद को जो है परसों चैलेंज किया गया। ख्वातीन के मुतल्लक जबान जिस किस्म की इस्तेमाल की गई, पाकिस्तान की सालमियत के, पाकिस्तान की यूनिटी, पाकिस्तान की जो आईनी जो भी हैसियत है, एक फेडरेशन है, उसको चैलेंज किया गया। उसके बाद आप क्या तवक्को करते हैं? जिस तरह अभी मेरे दोस्त कह रहे थे कि अपने रवैये दुरुस्त करें ताकि उन रवैयों के रिएक्शन जो है वो उसी तरह आए जिस तरह आपके रवैये अगर दुरुस्त हों तो। लेकिन जब रवैये दुरुस्त नहीं होंगे, अंदर से ये जब भी बात आती है वो कहते हैं हमने फौज से बात करनी है। ये कहां किस आइन में लिखा हुआ है कि अगर एक पॉलिटिकल शख्स को, अगर पॉलिटिकल शख्स है वो, उसको कोई ग्रीवियंस है तो वो सिर्फ फौज से बात करेगा? सर ये बेसिकली ये पॉलिटिकल डीएनए का डिफेक्ट है। जब आप लॉन्च जो है फौज के जरिए हुए हों तो फिर आप बार बार अपने ओरिजिन्स की तरफ जाते हैं कि मैंने उनसे बात करनी है। एक गवाही अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह, हय्य अला फलाह।
الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. جی خواجہ آصف صاحب. جناب اسپیکر، اقتدار کے دوران اور اقتدار سے علیحدگی کے بعد آپ پی ٹی آئی کی جدوجہد اقتدار میں آنے کی دیکھ لیں اور اقتدار کے چھن جانے کے بعد جو ہے ان کی جدوجہد دیکھ لیں. ساری کی ساری جدوجہد جو ہے کسی جمہوری اقتدار کے ساتھ جو ہے کوئی مماثلت نہیں رکھتی. اگر کل کا واقعہ آئسولیشن میں ہوا ہوتا تو اس میں ضرور آبجیکشن کرتا، سارا ہاؤس کرتا، لیکن یہ چین ہے ایک واقعات کی. جو کل کا واقعہ ہوا یہ اس چین کا ایک حصہ ہے. اور جب آپ گفتگو جو ہے پاکستان کی سالمیت کے خلاف کریں، آپ مجھے بتائیں کہ میں نے اپنی زندگی میں اسٹوڈنٹ لائف سے لے کے تمام جو احتجاجات ہیں اس سب کے سب میں جو ہے میں نے حصہ لیا ہوا ہے، حکومتوں کے خلاف جو ہوتے تھے ایک پولیٹیکل ورکر کی حیثیت سے. لیکن 9 مئی کو جو ہے صرف اور صرف سارے پاکستان میں جو ہے ٹارگٹ جو ہے وہ آرمی کے چنے گئے، ملٹری ٹارگٹ جو ہے وہ چنے گئے. اور ان ٹارگٹس کو جو ہے جس طرح ان کی توہین کی گئی، کیا اس کے بعد جو ہے کوئی پروٹیکشن جو ہے یا کوئی آئینی پروٹیکشن جو ہے یا ادروائز کوئی مورل پروٹیکشن جو ہے وہ کلیم کی جا سکتی ہے؟ آپ کرنل شیر خان کا مجسمہ جو ہے اس کو توڑ کے اس کی توہین کریں اور پھر 6 ستمبر کو وہاں پہ جا کے فاتح، اس سے بڑی منافقت کیا ہو سکتی ہے؟ یہ سارے واقعات کو اس کو بیک ڈراپ میں دیکھنا چاہیے. کل رات اگر یہاں پہ کچھ ہوا ہے تو اس بیک ڈراپ میں دیکھیں کہ کہاں. پلیز تشریف رکھیں. میں نے آپ کی تقریر نہیں، میں بات کروں گا نا جب وقت آئے. پلیز آپ تشریف رکھیں. آپ تشریف رکھیں. علی صاحب پلیز تشریف رکھیں. جی بات کریں. دیکھیں ان کا چیئرمین گرفتار ہے تو میرا لیڈر جو ہے سارے خاندان کے ساتھ جو ہے قید تھا. سر یہ ضمیر مردہ ہے، انہوں نے ضمیر بیچ دیے ہوئے ہیں، انہوں نے ضمیر بیچے ہوئے ہیں، یہ ضمیر فروش ہیں. علی صاحب آپ کو پورا موقع دیا تھا. علی صاحب سے کچھ نہیں بنتا. علی صاحب آپ کو پورا موقع دیا گیا تھا بات کرنے کا، کوئی نہیں بیچ میں بولا تھا. کیوں فکرہ استعمال کر رہے ہو؟ تشریف آپ پلیز یہاں نہیں آ سکتے، ادھر کدھر آ رہے نہیں. اور یار یہ ڈرامے مت کرو. علی صاحب بس کریں. ڈرامے مت کرو. علی صاحب بس کریں. نہیں، آئی ول ناٹ گیو اٹ ٹو اینی ون ناؤ. اگر یہ رویے رہے پلیز. علی صاحب آپ جب بات کر رہے تھے کوئی نہیں بولا تھا. تشریف رکھیں. میرے آپ تشریف رکھیں. جب آپ بات کر رہے تھے کوئی نہیں بات کر رہا تھا. نہیں آپ جی آپ بات. میرے پہ انہوں نے آرٹیکل 6 لگایا. یہ اس کابینہ میں شامل تھا جس نے میرے اوپر آرٹیکل 6 لگایا. اس نے اس کے حق میں ووٹ دیا ہوا ہے. یہ کس طرح بات کرتے ہیں؟ میرے پہ آرٹیکل 6 انہوں نے لگایا. آپ بھی گواہ ہیں، یہ ایوان بھی گواہ ہیں. یہ رنگ بازی کر رہا ہے اور کچھ نہیں کر رہا. یہ رنگ بازی کر رہا ہے. علی صاحب تشریف رکھیں. علی صاحب تشریف رکھیں. جب آپ بات کر رہے تھے کوئی نہیں بولا تھا. آپ نے سخت باتیں کی تھی. اب بات سنیں پلیز. تشریف رکھیں. تشریف رکھیں. یہ تشریف رکھیں. پڑھ کے درود شریف پڑھ کے تشریف بولتے ہیں، پھر اس کے بعد پھر درود شریف پڑھتے ہیں. تشریف رکھیں. آپ تشریف رکھیں. جی خواجہ صاحب. سر یہ درود شریف پڑھ کے جھوٹ بولتے ہیں، اس کے بعد